वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो ताहिरा से में सबको खुश आमदीद। क्या आप चाहते हैं कि रोज़ाना आप सिर्फ चंद मिनट कुरान सुन्नत के साथ गुजार कर अपने इल्म, ईमान और ज़िंदगी में हकीकी तब्दीली लाएं? अगर आपका जवाब जी हाँ है तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। सुनो ताहिरा से सिर्फ यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि मुस्तनद इस्लामी किताबों के साथ इल्म हासिल करने का एक सफ़र है। यहाँ हम मारुफुल कुरान, अर्रहीकुल मख्तूम, हयातुस सहाबा, फ़ज़ाइल अमाल, शवाइल किबरा, बहश्ती ज़ेवर और उम्महातुल मोमिनीन के बारे में और दीगर मोतबर इस्लामी किताबों का आसान और दिलनशीन और इल्मी अंदाज में मुताला करते हैं। मेरी ख्वाहिश है कि आप सिर्फ ये वीडियो ना देखें बल्कि इस इल्मी काफ़िले का हिस्सा बन जाएं। रोज़ाना चंद मिनट मेरे साथ गुजारें, नया सबक सीखें और आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़िंदगी को कुरान और सुन्नत की रोशनी में संवारते जाएं। अगर आप इल्म दीन से मोहब्बत करते हैं तो अभी सुनो ताहिरा से को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन ऑन करें और इस नेकी के सफ़र में हमारे मुस्तकिल साथी बन जाइए। आइए अल्लाह का नाम लेकर आज के सबक का आगाज़ करते हैं। हिकायात सहाबा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। हिकायात सहाबा में हमने पिछली वीडियो में हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु अन्हु के इस्लाम और मसाइब जाना था। आज हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी का इस्लाम। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी मशहूर सहाबी हैं जो बाद में बड़े ज़ाहिदों और बड़े उलमा में से एक हुए। हज़रत अली करमुल्लाह वजह का इरशाद है कि अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ऐसे इल्म को हासिल किए हुए हैं जिससे लोग आजिज़ हैं, मगर उन्होंने इसको महफूज कर रखा है। जब उनको हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की पहले खबर पहुंची तो उन्होंने अपने भाई को हालात की तहकीक के वास्ते मक्का भेजा कि जो शख्स ये दावा करता है कि मेरे पास वही आती है और आसमान से ख़बरें आती हैं, उसके हालात मालूम करें और उसके कलाम को गौर से सुने। वो मक्का मुकरमा आए और हालात मालूम करने के बाद अपने भाई से जाकर कहा कि मैंने उनको अच्छी आदत और उम्दा अखलाक के हुक्म करते देखा है और एक ऐसा कलाम सुना जो न शेर है न काहिनों का कलाम है। अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु इसकी मुजम्मिल बात से तशफ़ी ना हुई तो ख़ुद सामाने सफ़र किया और मक्का पहुँचे और सीधे मस्जिद हराम में गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते नहीं थे और किसी से पूछना मसलत के खिलाफ समझा। शाम तक इसी हाल में रहे। शाम को हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा कि एक परदेसी मुसाफिर है। मुसाफिरों की, गरीबों की, परदेसियों की खबरगिरी, उनकी ज़रूरतों का पूरा ख्याल करना इन हज़रात की गुट्ठी में पड़ा हुआ था, इसलिए उनको अपने घर ले आए। मेज़बानी फरमाई, लेकिन उसके पूछने की कुछ ज़रूरत न समझी कि कौन हूँ, क्यों आए। मुसाफिर ने भी कुछ ज़ाहिर न किया। सुबह को फिर मस्जिद में आ गए और दिन भर इसी हाल में गुजारा कि ख़ुद पता ना चला और दरियाफ्त किसी से किया नहीं। गालिबन इसी वजह से ये हो गई कि हुज़ूर के साथ दुश्मनी के किस्से बहुत मशहूर थे। आपको और आपके मिलने वालों को हर तरह की तकलीफ़ें दी जाती थी। इनको ख़याल हुआ कि सही हाल मालूम नहीं होगा और बदगुमानी की वजह से मुफ्त की तकलीफ़ अलहदा रही। दूसरे दिन शाम को भी हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने को ख़याल हुआ कि परदेसी मुसाफिर है, बज़ाहिर जिस गर्ज़ के लिए आया है वो पूरी नहीं हुई, इसलिए फिर अपने घर ले गए और रात को खिलाया सुलाया, मगर पूछने की इस रात भी नौबत न आई। तीसरी रात को फिर यही सूरत हुई तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने दरियाफ़्त किया कि तुम किस काम के लिए आए हो, क्या गर्ज़ है। तो हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ने अव्वल इनको कसम और अहद व पैमान दिए इस बात के कि वो सही बताएं। इसके बाद अपनी गर्ज़ बतलाई। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि वो बेशक अल्लाह के रसूल हैं और सुबह को जब मैं जाऊं तो तुम मेरे साथ चलना, मैं वहां तक पहुंचा दूंगा, लेकिन मुखालफत का ज़ोर है, इसलिए रास्ते में अगर मुझे कोई शख्स ऐसा मिला कि जिससे मेरे साथ चलने की वजह से तुम पर कोई अंदेशा हो तो मैं पेशाब करने लगूंगा या अपना जूता दुरुस्त करने लगूंगा। तुम सीधे चलना, मेरे साथ ठहरना नहीं, जिसकी वजह से तुम्हारा मेरा साथ होना मालूम ना हो। चुनांचे सुबह को हज़रत अली करमुल्लाह वजह के पीछे पीछे हुज़ूर सल्लम की खिदमत में पहुँचे। वहाँ जाकर बातचीत हुई, उसी वक्त मुसलमान हो गए।
हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तकलीफ़ के ख़याल से फ़रमाया कि अपने इस्लाम को अभी ज़ाहिर न करना, चुपके से अपनी कौम में चले जाओ, जब हमारा गलबा हो जाए तो उस वक्त चले आना। उन्होंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, कि इस कलमे तौहीद को इन बेईमानों के बीच में चिल्ला कर पढ़ूँगा। चुनांचे उसी वक्त मस्जिद हराम तशरीफ़ ले गए और बुलंद आवाज़ से अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्न मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा। फिर क्या था, चारों तरफ से लोग उठे और इस कदर मारा कि ज़ख्मी कर दिया, मरने के करीब हो गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, जो उस वक्त मुसलमान भी नहीं हुए थे, उनके ऊपर बचाने के लिए लेट गए और लोगों से कहा कि क्या जुल्म करते हो, ये शख्स कबीला गफ़ार का है और ये कबीला मुल्क शाम के रास्ते में पड़ता है, तुम्हारी तिजारत वगैरह सब मुल्क शाम के साथ है, अगर ये मर गया तो शाम का जाना आना बंद हो जाएगा। इस पर इन लोगों को भी ख्याल हुआ कि मुल्क शाम से तो सारी ज़रूरतें पूरी होती हैं, वहाँ का रास्ता बंद हो जाना मुसीबत है, इसलिए इनको छोड़ दिया। दूसरे दिन भी इसी तरह उन्होंने जाकर बुलंद आवाज़ में कलमा पढ़ा और लोग इस कलमा के सुनने की ताब न ला सकते थे, इसलिए टूट पड़े। दूसरे दिन भी हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसी तरह इनको समझा कर हटाया कि तुम्हारी तिजारत का रास्ता बंद हो जाएगा। फ़ायदा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के बावजूद अपने इस्लाम को छुपाओ। उनका ये फ़ेल हक़ के इजहार का वलवला और गलबा था कि जब ये दीन हक़ है तो किसी के बाप की क्या इजारा है कि जिससे डर कर छुपाया जाए। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मना फरमाना शफ़क़त की वजह से था कि मुमकिन है तकालीफ से तहम्मुल ना होगा, वरना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ सहाबा की ये मजाल न थी। चुनांचे इसका कुछ नमूना मुस्तकिल बाब में आ रहा है। चूँकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद ही दीन के फैलाने में हर किस्म की तकलीफ़ें बर्दाश्त फरमा रहे थे, इसलिए हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ने सहूलत पर अमल के बजाय हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा को तरजीह दी। यही एक चीज़ थी कि जिसकी वजह से हर किस्म की तरक्की दीनी और दुनियावी सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन के कदम चूम रही थी और हर मैदान उनके कब्ज़े में था कि जो शख्स भी एक मरतबा कलमा शहादत पढ़कर इस्लाम के झंडे के नीचे आ जाता था, बड़ी से बड़ी क़ुव्वत भी उसको रोक न सकती थी और ना बड़े से बड़ा जुल्म उसको दीन के अरशाद से हटा सकता था। फ़ज़ाइल कुरान। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल किया है कि कुरान का माहिर उन मलाइका के साथ है जो मीर मुंशी हैं और नेककार हैं, और जो शख्स कुरान शरीफ को अटकता हुआ पढ़ता है और उसमें दिक्कत उठाता है तो उसको दोहरा अजर है। कुरान शरीफ का माहिर वो कहलाता है जिसको याद भी खूब हो और पढ़ता भी खूब हो, और अगर मानी और मुराद पर भी कादिर हो तो फिर क्या ही कहना। मलाइका के साथ होने का मतलब ये है कि वो भी कुरान शरीफ को लोहे महफूज से नकल करने वाले हैं और ये भी उनका नकल करने वाला है और पहुंचाने वाला है, तो गोया दोनों ही एक ही मसलक पर हैं। या ये हशर में उनके साथ इज्तिमा होगा, अटकने वाले को दोहरा अजर, एक इसकी किरत का और दूसरा उस मुशक्क़त का जो बार बार अटकने की वजह से बर्दाश्त करता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये उस माहिर से बढ़ जावे। माहिर के लिए जो फजीलत इरशाद फरमाई है वो इससे बहुत बढ़कर है कि मखसूस मलाइका के साथ उसका इज्तिमा फरमाया है, बल्कि मकसूद ये है कि इसके अटकने की वजह से उस मुशक्क़त का अजर मुस्तकिल मिलेगा। लिहाजा इस उज़र की वजह से किसी को छोड़ना नहीं चाहिए। मुल्ला अली कारी ने तिबरानी और बहकी की रिवायत से नकल किया है कि जो शख्स कुरान शरीफ पढ़ता है और वह याद नहीं होता तो उसके लिए दोहरा अजर है, और जो उसको याद करने की तमन्ना करता है लेकिन याद करने की ताकत नहीं रखता मगर वो पढ़ना भी नहीं छोड़ता तो हक़ ताला शानहू उसका हुफ़ाज़ ही के साथ हशर फरमाएंगे। फ़ज़ाइल नमाज। फ़ज़ाइल नमाज में हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई सख्त अमर पेश आता था तो नमाज की तरफ फ़ौरन मुतवज्जो हो जाते थे। फ़ायदा, नमाज अल्लाह की बड़ी रहमत है, इसलिए हर परेशानी के वक्त में उधर मुतवज्जो हो जाना गोया अल्लाह की रहमत की तरफ मुतवज्जो हो जाना है, और जब रहमत इलाही मसाद व मददगार हो तो फिर क्या मजाल है कि किसी की परेशानी बाकी रहे। बहुत सी रवायतों में मुख्तलिफ़ तौर से मज़मून वारिद हुआ है। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम जो हर कदम पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तिबा फरमाने वाले हैं, उनके हालात में भी ये चीज़ नकल की गई है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब आंधी चलती तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन मस्जिद तशरीफ़ ले जाते थे।
اور جب تک آندھی بند نہ ہوتی تھی مسجد سے نہ نکلتے تھے۔ اسی طرح جب سورج یا چاند گرہن ہو جاتا تو فوراً نماز کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ پہلے انبیاء کا بھی یہی معمول تھا کہ ہر پریشانی کے وقت نماز کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے۔ حضرت ابن عباس ایک مرتبہ سفر میں تھے، راستے میں اطلاع ملی کہ بیٹے کا انتقال ہو گیا۔ اونٹ سے اترے، 2 رکعت نماز پڑھی، پھر ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، اور پھر فرمایا ہم نے وہ کیا جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا، اور قرآن پاک کی آیت وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ کی تلاوت کی۔ ایک اور قصہ اسی قسم کا نقل ہے کہ حضرت ابن عباس تشریف لا رہے تھے، راستے میں ان کے بھائی قسم کے انتقال کی خبر ملی۔ راستے کی ایک طرف ہوا، اونٹ سے اترا، 2 رکعت نماز پڑھی اور اتحیات میں بہت دیر تک دعائیں پڑھتے رہے۔ اس کے بعد اٹھے، اونٹ پر سوار ہوئے اور قرآن پاک کی آیت پڑھی وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِیرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِینَ تلاوت فرمائی۔ ترجمہ: اور مدد حاصل کرو صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ، اور بے شک وہ نماز دشوار ضرور ہے مگر جن کے دلوں میں خشوع ہے ان پر کچھ دشوار نہیں۔ خشوع کا بیان تیسرے باب میں مفصل آ رہا ہے۔ انہی کا ایک اور قصہ ہے کہ ازواج مطہرات میں سے کسی کے انتقال کی خبر ملی تو سجدے میں گر گئے۔ کسی نے دریافت کیا یہ کیا بات تھی؟ آپ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم کو یہی ارشاد ہے کہ جب کوئی حادثہ دیکھو تو سجدے میں یعنی نماز میں مشغول ہو جاؤ۔ اس سے بڑا حادثہ اور کیا ہوگا کہ ام المومنین کا انتقال ہو گیا۔ حضرت عبادہ رضی اللہ عنہ کے انتقال کے وقت جب قریب آیا تو جو لوگ وہاں موجود تھے ان سے فرمایا کہ میں ہر شخص کو اس سے روکتا ہوں کہ وہ مجھے روئے، اور جب میری روح نکل جائے تو ہر شخص وضو کرے اور اچھی طرح سے آداب کی رعایت رکھتے ہوئے وضو کرے، پھر مسجد میں جائے اور نماز پڑھ کر میرے واسطے استغفار کرے، اس لیے کہ اللہ جل شانہ نے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ کا حکم فرمایا ہے۔ اس کے بعد مجھے قبر کے گھڑے میں پہنچا دینا۔ حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ کے خاوند حضرت عبد الرحمن بیمار تھے، اور ایک دفعہ ایسی سکتہ سی حالت ہو گئی کہ سب نے انتقال ہو جانا تجویز کر لیا۔ حضرت ام کلثوم اٹھی اور نماز کی نیت باندھ لی۔ نماز سے فارغ ہوئی تو حضرت عبد الرحمن کو بھی افاقہ ہوا۔ لوگوں سے پوچھا کیا میری حالت موت کسی ہو گئی تھی؟ لوگوں نے عرض کیا جی ہاں۔ فرمایا کہ 2 فرشتے میرے پاس آئے اور مجھ سے کہا کہ چلو احکم الحاکمین کی بارگاہ میں تمہارا فیصلہ ہونا ہے۔ وہ مجھے لے جانے لگے تو تیسرے فرشتے آئے اور ان دونوں سے کہا کہ تم چلے جاؤ، یہ ان لوگوں میں سے ہیں جن کی قسمت میں سعادت اس وقت لکھ دی گئی تھی جب یہ ماں کے پیٹ میں تھے، اور ابھی ان کی اولاد کو ان سے فوائد حاصل کرنے ہیں۔ اس کے بعد 1 مہینے تک حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ زندہ رہے، پھر انتقال ہو گیا۔ فضائل ذکر قرآنی آیات ہیں اور اس کا ترجمہ بیان کیا جا رہا ہے۔ بے شک تم لوگوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ جو موجود تھا، یعنی ہر اس شخص کے لیے جو اللہ سے اور آخرت سے ڈرتا ہو اور کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہو، کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم لڑائی میں شریک ہوئے اور جہاد کیا تو اس کے لیے کیا مانع ہو سکتا ہے۔ یہ سورہ احزاب کی آیت ہے۔ پہلے سے مومنوں کی صفات کا بیان ہے، اس کے بعد ارشاد ہے اور بکثرت اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور اللہ کا ذکر کرنے والی عورتیں، ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ کی مغفرت اور اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ اے ایمان والو، تم اللہ تعالیٰ کا خوب کثرت سے ذکر کیا کرو اور صبح شام اس کی تسبیح کرتے رہو۔ اور پکارا تھا ہم کو نوح علیہ السلام نے، بس ہم خوب فریاد سننے والے ہیں۔ بس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دل اللہ کے ذکر سے متاثر نہیں ہوتے، یہ لوگ کھلی گمراہی میں ہیں۔ اللہ جل شانہ نے بڑا عمدہ کلام یعنی قرآن مجید نازل فرمایا ہے، جو ایسی کتاب ہے کہ باہم ملتی جلتی ہے، بار بار دہرائی گئی ہے، جس سے ان لوگوں کے بدن کانپ اٹھتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، اور پھر ان کے بدن اور دل نرم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ یہ اللہ کی ہدایت ہے، جس کو چاہتا ہے اس کے ذریعے سے ہدایت فرما دیتا ہے۔ فضائل تبلیغ عام لوگوں کی اکثر سرگوشیوں میں خیر و برکت نہیں ہوتی، مگر جو لوگ ایسے ہیں کہ صدقہ اور خیرات کی یا اور کسی نیک کام کی یا لوگوں میں باہم اصلاح کر دینے کی ترغیب دیتے ہیں اور اس تعلیم و ترغیب کے لیے خفیہ تدبیریں اور مشورے کرتے ہیں، ان کے مشوروں میں البتہ خیر و برکت ہے۔ جو شخص یہ کام یعنی نیک اعمال کی ترغیب محض اللہ کی رضا کے واسطے کرے گا، نہ کہ لالچ یا شہرت کی غرض سے، اس کو ہم عنقریب اجر عظیم عطا فرمائیں گے۔
اس آیت میں حق تعالی شانہ نے امر بالمعروف کرنے والوں کے لیے بڑے اجر کا وعدہ فرمایا ہے، اور جس اجر کو حق جل شانہ بڑا فرماوے تو اس کی کیا انتہا ہو سکتی ہے۔ اس آیت شریفہ کی تفسیر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک نقل کیا گیا ہے کہ آدمی کا ہر کلام اس پر بار ہے مگر یہ کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہو یا اللہ کا ذکر ہو۔ دوسری احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کیا میں تم کو ایسی چیزیں نہ بتاؤں جو نفل نماز، روزہ، صدقہ سب سے افضل ہو؟ صحابہ نے عرض کیا ضرور، ارشاد فرمائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں مصالحت کرانا، کیونکہ آپس کا بگاڑ نیکیوں کو اس طرح صاف کر دیتا ہے جیسے استرا بالوں کو اڑا دیتا ہے۔ اور بھی بہت سی نصوص میں لوگوں کے درمیان مصالحت کرانے کی تاکید فرمائی گئی ہے۔ اس جگہ اس کا ذکر مقصود نہیں، اس جگہ اس بات کا بیان کرنا مقصود ہے کہ امر بالمعروف میں یہ بھی داخل ہے کہ لوگوں میں مصالحت کی صورت جس طریق سے بھی پیدا ہو سکے اس کا ضرور اہتمام کیا جائے۔ فضائل رمضان۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا کہ میری امت کو رمضان شریف کے بارے میں 5 چیزیں مخصوص طور پر دی گئی ہیں جو پہلی امتوں کو نہیں ملی۔ ایک یہ کہ ان کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک سے زیادہ پسندیدہ ہے، اور یہ کہ ان کے لیے دریا کی مچھلیاں تک دعا کرتی ہیں اور افطار تک کرتی رہتی ہیں۔ تیسرا، جنت ہر روز ان کے لیے آراستہ کی جاتی ہے۔ پھر حق تعالی شانہ فرماتے ہیں قریب ہے کہ میرے نیک بندے دنیا کی مشقتیں اپنے اوپر سے پھینک کر تیری طرف آویں۔ چوتھا، اس سے سرکش شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں کہ وہ رمضان میں ان برائیوں کی طرف نہیں پہنچ سکتے جس کی طرف غیر رمضان میں پہنچ سکتے ہیں۔ رمضان کی آخری رات میں روزہ داروں کے لیے مغفرت کی جاتی ہے۔ صحابہ نے عرض کیا کہ شب مغفرت شب قدر ہے؟ فرمایا نہیں، بلکہ دستور یہ ہے کہ مزدور کو کام ختم ہونے کے وقت مزدوری دے دی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں 5 خصوصیتیں ارشاد فرمائی ہیں جو اس امت کے لیے حق تعالی شانہ کی طرف سے مخصوص انعام ہوئے۔ پہلی امت کے روزہ داروں کو مرحمت نہیں ہوئی، کاش ہمیں اس نعمت کی قدر ہوتی اور ان خصوصی عطایا کے حصول کرنے کی کوشش کرتے۔ اول یہ کہ روزہ دار کے منہ کی بدبو بھوک کی حالت میں بھی ہو جاتی ہے۔ حق تعالی شانہ کے نزدیک مشک سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے۔ شرح حدیث کے ایک لفظ کا مطلب میں 8 قول ہیں جن کو موطا کی شرح میں بندہ مفصل نقل کر چکا ہے، مگر بندے کے نزدیک ان میں سے 3 قول راجح ہیں۔ اول یہ کہ حق تعالی شانہ آخرت میں اس بدبو کا بدلہ ثواب اور خوشبو سے عطا فرمائیں گے جو مشک سے زیادہ عمدہ اور دماغ پرور ہوگی۔ یہ مطلب تو ظاہر ہے، اس میں سے کچھ بعد بھی نہیں۔ نیز در منصور کی ایک اور روایت ہے کہ اس کی تصریح ہے کہ قیامت میں جب قبروں سے اٹھیں گے تو علامت ہوگی کہ روزہ دار کے منہ سے خوشبو جو مشک سے بہتر ہوگی آئے گی۔ تیسرا مطلب یہ کہ دنیا ہی میں اللہ کے نزدیک اس کی بو کی قدر مشک کی خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ یہ امر باب المحبت سے ہے کہ جس کو کسی سے محبت و تعلق ہوتا ہے اس کی بدبو کبھی فریفتہ کے لیے 1000 خوشبوؤں سے بہتر ہوا کرتی ہیں۔ فضائل صدقات۔ تم لوگ اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اور جس مال میں سے اس نے تم کو دوسروں کا قائم مقام بنایا ہے اس میں سے اس راہ میں خرچ کرو۔ جو لوگ تم میں سے ایمان لائے اور انہوں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ فائدہ۔ قائم مقام کا مطلب یہ ہے کہ مال پہلے کسی اور کے پاس تھا، اب چند روز کو تمہارے پاس ہے، تمہاری آنکھ بند ہو جانے کے بعد کسی اور کے پاس چلا جائے گا۔ ایسی حالت میں جوڑ کر رکھنا بیکار بات ہے۔ یہ بمروت مال نہ سدا کسی کے پاس رہا ہے، خوش نصیب ہے وہ جو اس کو اپنے پاس رکھنے کی تدبیر کر لے، اور وہ صرف یہی ہے کہ اللہ جل شانہ کے بینک میں جمع کرا دے، جس میں نہ ضائع ہونے کا اندیشہ ہے نہ چھوٹ جانے کا خطرہ ہے، اور دنیا میں رہتے ہوئے ہر وقت خطرہ ہی خطرہ ہے۔ آج کل تو قدرت نے آنکھوں سے دکھا دیا ہے کہ بڑے بڑے محل، بڑی بڑی جاگیریں، ساز و سامان سب کے سب کھڑے ہاتھ سے نکل کر دوسروں کے قبضے میں چلے جاتے ہیں۔ کل تک جن مکانات سے بلا شرکت غیر خود مالک تھے، آج دوسروں کو اپنی آنکھوں سے اپنا جانشین ان میں دیکھتے ہیں اور پھر بھی عبرت حاصل نہیں ہوتی۔ الحمدللہ ہمارا آج کا علمی سفر یہیں مکمل ہوا۔
اگر آج اس محفل علم میں ایک بھی بات نے آپ کے دل کو چھوا ہے تو صرف اس کو سن کر نہ چھوڑیں، بلکہ اس کو صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ ہو سکتا ہے کہ ایک ویڈیو ہی، ایک آیت ہی، ایک حدیث یا ایک نصیحت کسی کی زندگی بدلنے کا سبب بن جائے اور قیامت کے دن یہی نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سننے کو عمل میں اور ہمارے علم کو اخلاص میں اور ہماری زندگی کو قرآن و سنت کی روشنی میں ڈال دے۔ اگر آپ اس مبارک علمی سفر میں میرے مستقل ساتھی بننا چاہتے ہیں تو سنو طاہرہ سے کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم روزانہ اللہ کی کتاب، رسول اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اسلاف کی زندگی کی روشنیوں میں ایک نیا سبق سیکھ سکیں۔ یاد رکھیے، ہر دن ایک نیا سبق، ہر سبق ایک نئی روشنی اور ہر روشنی اللہ تعالیٰ کی رضا کی طرف ایک نیا قدم ہے۔ انشاءاللہ اگلی ملاقات اگلے سبق کے ساتھ ہوگی۔ تب تک اپنا خیال رکھیے، اپنے والدین کا اور تمام امت مسلمہ کے لیے دعا کیجیے اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔